بارے دیگر صلوات. صلوات پڑھیے گا.
भी जरा, और जवाब सुन के नकीरन मुस्कुराने लगे। जवाब सुन के नकीरन मुस्कुराने लगे, जवाब सुन के नकीरन मुस्कुराने लगे। सलवात पढ़िएगा। बारे दीगर सलावत। कहते हैं हम भी मानते हैं ले बैत को, कहते हैं हम भी मानते हैं खराब है, कहते हैं हम भी मानते हैं बैत को, और किस ज़ोम में हो अजर रिसाल लत अदा करो, किस ज़ोम में हो अजर रिसाल लत अदा करो, मकरूज़ हो के कब्र में जाना है, कहते हैं हम भी मानते हैं। सलवात पढ़िएगा। सूरह फातिहा। हुसैनी बापा हुए जब नहर पर खयामे, हुसैनी बापा हुए
ذرے ترائی کے گوہر بے بہا ہوئے رونق فروز خیموں میں آلے ابا ہوئے کرسی پہ جلوہ گر شہے پہلوؤں میں انہیں یوں کیا بیان اے کربلائیوں میں تمہارا ہوں میں مہمان ظالم مجھے ستاتے ہیں جاتا ہوں میں جہاں بیچو جو یہ زمین تو چندے رہوں یہاں اب خاک تم عزیز کرو اس غریب سید کی بے وطن کی مصیبت نصیب کے سودا رضا کے ساتھ ہے جور و جفا نہیں جبرن درست شرع میں بے و شرع نہیں پر اب سوا یہاں کے ٹھکانہ میرا نہیں بیچو تو خیر ورنہ مجھے کچھ گلا نہیں رہنے سے یہاں مارے بنائیں گے سب نے کہا کہ عذر ہمیں کیا ہے ایمان حاضر غریب خان ہے وہاں کیجئے قیام پر کربلا کی بے میں ہے خوف لا ملا آزار پاتے آئے ہیں یا انبیاء تمام آزار پاتے آئے ہیں یا انبیاء تمام ابن ابو تراب سے سلطان دی نہیں پتھر پہ گر کے یہاں سے خلیل خدا گیا پاؤں پہ صدمہ سنگ کا آدم اٹھا گیا کشتی پہ نوح کی یہی طوفان آ گیا پر سنتے ہیں کہ آپ کا بابا بچا گیا شہب السنویت میں Yeah.
غرق ہوگا دینار 60,000 انہیں دے کے یہ کہا میں نے تمہیں یہ بخشی زمین تم کرو ہی با شبیر کے معاملے میں سب نے رو دیا لکھنے لگے قبالا زمیندار کربلا لکھنے لگے قبالا زمیندار کربلا اُل پڑ گیا حسین بسائیں گے مرقوم ہو رہا تھا کہ بالا کے نا کہا خیمے سے ایک زن عربیا ہوئی آیا سر تا قدم نگا میں سارا بدن پر اسے بھی آیا لرستے تھے ہوں بے تاب ہو کے الفت اکبر میں آ راوی نے لکھا ہے کہ زہرا کی جائی آہستہ اپنے بھائی سے کچھ کان میں کہا اور جلدی یوں پھری کہ نہ سایہ نظر پڑا کرسی سے یہاں تڑپ کے گرے شاہ کربلا عباس نے اٹھا کے کہا ہائے کیا ہوا کیا کہہ گئی نواسی جناب مولا کا قسم تمہیں روح بطول کے بولے حسین کہتی تھی مجھ سے وہ خوش کلا حیا کی بال میں میرے اکبر کا ہو گنا یعنی کہ اس کی ملک میں ہو یہ زمین تمام عباس جاؤ کہہ دو کہ ناچار ہے امام 18 سال کے یہ قبر کی جگہ لی اکبر بھی پائیں گے 18 سال کے زمانے سے قبر کی جگہ لی اکبر بھی پائیں گے جب نہرے پر خیام میں